बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। गाइड में एपिसोड नंबर 5 है अनस्क्रिप्टेड की, और हम एक सीरीज़ कंटिन्यू किए हुए थे स्टूडेंट्स की हेल्प के लिए। इसमें आज का जो हमारा टॉपिक है, जैसे कि मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बताया था कि स्टूडेंट्स को मैं प्रॉपर गाइड करूँगा कि हाउ टू मैनेज देयर टाइम फॉर दी प्रॉपर स्टडी। वो अच्छा पढ़ने के लिए किस तरह से अपना टाइम मैनेज कर सकते हैं एफएससी और आईसीएस में। तो आज इस हवाले से मैं एक कंप्लीट वीडियो के आखिर में टाइम टेबल भी शेयर करूंगा आपके साथ, जो स्टूडेंट्स फॉलो कर रहे हैं और उन्हें उस टाइम टेबल से काफ़ी फ़ायदा मिल रहा है। लेकिन उससे पहले कुछ 3 अहम बातें जो आपके लिए टाइम टेबल मैनेज करने के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हो सकती हैं। स्टूडेंट्स, सबसे पहली बात तो ये कि 2 तरह के स्टूडेंट्स हैं, एक वो जो प्राइवेट कॉलेजेस का हिस्सा है और दूसरे वो जो गवर्नमेंट कॉलेजेस का हिस्सा है। तो ये बात उन बच्चों के लिए है जो प्राइवेट कॉलेजेस में पढ़ते हैं, XYZ किसी भी ब्रांड का हिस्सा है। वो सबसे पहला काम तो ये करें कि वो अपने पेरेंट्स को भी ये बात समझाएं और ख़ुद भी इस चीज़ को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें कि वो एकेडमी को छोड़ दें। मेरा बेटा, जब आप सुबह 8 से लेकर 2 बजे तक कॉलेज पढ़ते हैं और फिर 3 बजे से लेकर 9 बजे तक एकेडमी पढ़ते हैं, तो एक दिन के आपके पास 14 टास्क आ जाते हैं। एक दिन के आपके पास 14 टास्क के बाद एकेडमी का टेस्ट सेशन अलग होता है और कॉलेजेस का टेस्ट सेशन अलग होता है। और उसके बाद जब आप घर जाते हैं तो तकरीबन 8 घंटे कॉलेज और 8 घंटे एकेडमी, 16 घंटे काम करने के बाद 24 घंटे के दिन में से आपके पास प्रिपरेशन के लिए 0 टाइम बचता है। तो आप अगर प्राइवेट सेक्टर में पढ़ रहे हैं, XYZ कोई भी कॉलेज है, वो मेहनत करवाने वाला होता है और वहाँ टीचर्स फीडबैक लेते हैं और आपको ठीक से काम करवाते हैं अगर स्टूडेंट काम करने वाला हो। तो आप या तो एकेडमी सेलेक्ट करें या आप कॉलेज सेलेक्ट करें प्राइवेट के अंदर, और अपना सबसे पहला काम ये करें कि अपना एक स्लॉट फ्री करें जिस टाइम पर आप बैठकर अपनी 6 घंटे की पढ़ाई कर सकें। आज जो टाइम टेबल मैं आखिर में शेयर करूंगा वो 6 घंटे ईच दिन का होगा। ये तभी पॉसिबल है जब आपके पास एक स्लॉट खाली होगा। अब दूसरे नंबर पर आते हैं वो स्टूडेंट्स जो गवर्नमेंट कॉलेजेस में जाते हैं। तो वहाँ पर अब डिपेंड करता है कि अगर उनका कोर्स वर्क पूरा है तो इट्स ओके, फिर वो एकेडमी के किसी टेस्ट सेशन को ज्वाइन कर लें। अगर उनका कोर्स वर्क पूरा नहीं है तो वो फुल फ्लैज किसी अच्छी एकेडमी को ज्वाइन करें। वो XYZ कोई भी हो सकती है जो आप बेहतर सूटेबल समझते हैं। इसके ऊपर भी कभी डिस्कशन करेंगे कि कौन से अदारे आपके लिए बेस्ट हैं और कौन से नहीं। लेकिन अभी फ़िल वक्त के लिए XYZ कोई भी एकेडमी आप ज्वाइन करें, अपना कोर्स वर्क पूरा करें, जो गवर्नमेंट स्कूल्स वगैरह में जाके पढ़ते हैं, गवर्नमेंट कॉलेजेस में पढ़ते हैं, और उसके बाद उनका टेस्ट सेशन प्रॉपर ज्वाइन करें और अपनी कोई एक स्लॉट जो सी है 6 घंटे की फ्री रखें जहाँ पर आपको कोई अदर टास्क ना हो। अच्छा, ये तो पहला काम हो गया कि आपने सबसे पहले अपनी कोई स्लॉट एम्प्टी करनी है 6 आवर की या मॉर्निंग की या इवनिंग की, और आपने डबल एकेडमी और कॉलेज ज्वाइन नहीं करना। अच्छा स्टूडेंट्स, इसके बाद दूसरा काम आपने ये करना है कि आपने अपने सब्जेक्ट्स को 2 हिस्सों के अंदर डिवाइड करना है, साइंसेस के सब्जेक्ट्स और आर्ट्स के सब्जेक्ट्स। अब आपने हर दिन 6 घंटों में से 2 घंटे डिसाइड कर लेने हैं कि हर दिन 2 घंटे जो उनसे हैं वो मेरे आर्ट्स के सब्जेक्ट्स होंगे। जैसे एक टाइम टेबल है, ये स्क्रीन पे भी मेंशन हो जाएगा, मैंने अपनी आसानी के लिए यहाँ लिख के रखा हुआ है। मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे और सैटरडे, ये 6 दिन आपके पास मौजूद है। अब 6 दिन में पहले 2 दिन मंडे और ट्यूसडे आपने इंग्लिश ग्रामर को टाइम देना है 1 घंटा डेली। अगले 2 दिन वेडनेसडे, थर्सडे आपने इंग्लिश की बुक को टाइम देना है, और इंग्लिश के वो काम करने हैं जो आपके वीक हैं, बुक के ख़ास कर, क्योंकि बुक का भी काफ़ी सिलेबस होता है, तो आगे चल के मैं आपको बताता हूँ कि आपने इसको प्रॉपर टाइम कब देना है। फिर फ्राइडे, सैटरडे मेरा बेटा आपने इस्लामियात और तर्जुमातुल कुरान 1-1 घंटा आपने वो काम करने हैं जो आपको नहीं आते। आपने मार्किंग कर लेनी है कि अच्छा चैप्टर ये मेरा वीक है, मेरा ये चैप्टर तैयार नहीं है, इंग्लिश ग्रामर के मेरे लेटर तैयार नहीं है, तो मैंने 1 घंटे में 2 लेटर तैयार कर लेने हैं। और वीक के अंदर आपके पास 4 दिन बनते हैं, 4 मंडे आते हैं, तो टोटल आपके 8 लेटर्स तैयार हो जाते हैं। इसी तरह आप मार्किंग कर लें इस्लामियात और तर्जुमातुल कुरान की कि मैंने इन 2 दिन के अंदर तर्जुमातुल कुरान के 2 चैप्टर्स की एक्सरसाइज तैयार करनी है। तो 1 माह के अंदर आपके 8 चैप्टर की 8 एक्सरसाइज तैयार होती हैं अगर आप काम करने वाले स्टूडेंट हैं। तो ये 1 घंटे के अंदर अगर आप अपने आप को कंसिस्टेंट कर लेते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट बात,
آپ اپنے آپ کو کنسسٹنٹ کر لیتے ہیں تو یہ آرٹس کے سبجیکٹس کے ویک پوائنٹس آپ کے کور ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اگلا گھنٹہ آپ نے دینا ہے، وہ اگلا گھنٹہ آپ نے کس کے لیے دینا ہے؟ وہ 2 دن فزکس کے رکھنے ہیں، 2 دن کیمسٹری یا کمپیوٹر کے، اور 2 دن میتھ یا بایو کے، ترتیب کے ساتھ۔ ان 2 دن کے اندر اس 1 گھنٹے کے اندر آپ نے اپنے ویک پوائنٹس کو ہی ٹارگٹ کرنا ہے۔ آپ نے 2 دن کے اندر ایک چیپٹر کو 2 حصوں میں ڈیوائیڈ کر لینا ہے۔ اس ایک چیپٹر کو 2 حصوں میں ڈیوائیڈ کرنے کے بعد اس چیپٹر کے لانگ سلیکٹ کر لینے ہیں۔ 1 گھنٹے کے اندر آدھا چیپٹر تیار نہیں ہوگا آپ سے، اگر آپ نے پہلے نہیں پڑھا ہوا تو آپ نے کیا کرنا ہے، اس آدھے چیپٹر میں سے جو بورڈ میں امپورٹنٹ لانگ آئے ہوئے ہیں وہ سلیکٹ کر لینے، اور آپ نے کہنا اچھا اب اس 1 یا 1.5 گھنٹے کے اندر میں نے یہ لانگ تیار کرنا ہے۔ نتیجہ یہ ہوگا کہ آپ کے 1 مہینے کے اندر آپ کے پاس 4 ہفتے آتے ہیں، اور 4 ہفتوں کے اندر آپ کے 4 چیپٹرز کے ایٹ لیسٹ اور کچھ نہیں تو 6 لانگ بھی تیار نہیں ہوں گے۔ اگر آپ محنت کریں گے تو ڈیفینیٹلی یہ ایک بڑا آسان حل ہے۔ یہ وہ کام ہے جو آپ کا ویک ہے، آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو اچھے طریقے سے تیار نہیں ہے، آپ 1 گھنٹہ ڈیلی بیسس پہ ڈیوائیڈ کر کے ویکلی جون سا ہے وہ اس کو کور کرتے جائیں۔ اور میرا بیٹا اس کے بعد بچتے ہیں آپ کے پاس آخر کے 4 گھنٹے۔ ان آخر کے 4 گھنٹوں میں آپ کو کیسے یوٹیلائزیشن کرنی ہے؟ اس میں پہلا کام آپ نے کیا کرنا ہے؟ پہلا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے جلدی سے اپنے کالج کی کلاس ورک کو ریویو کر لینا ہے۔ اکثر بچے کالج کے اندر یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ سر پڑھنے کا ٹائم ہی نہیں ہے ہمارے پاس، تو میرا بیٹا ان 4 گھنٹوں کے اندر آپ جلدی سے، اگر ایک ٹاپک ہر ٹیچر کلاس کے اندر پڑھاتا ہے جو آپ نے پہلے پڑھا ہوا ہوتا ہے، تو آپ جلدی سے ان کو ریویو کر لیں، ان کے کی پوائنٹ ذہن میں رکھ لیں کہ تاکہ جب کلاس میں جا کے ٹیچر آپ سے سبق سنے تو آپ کو پتہ ہو کہ کلاس میں کیا ورک ہو رہا ہے، اور آپ کا کلاس ورک بھی ریویژن ہو جائے گا۔ تو اس 4 گھنٹوں کے اندر آپ یہ کام مت کریں کہ آپ پورا کا پورا ٹاپک یاد کرنے بیٹھ جائیں۔ کلاس میں ٹیچر نے بورڈ پہ جو کی پوائنٹس لکھائے ہوئے ہیں امپورٹنٹ، آپ ان کو ریویژن کر لیں، ان کو ذہن نشین کر لیں، بس اتنا کام کرتے جائیں۔ تو ایٹ دا اینڈ جب آپ وہ ٹاپک تیار کرنے لگیں گے تو آپ کو وہ ٹاپک یاد کرنے میں بڑی آسانی ہوگی۔ اچھا، یہ کام کرنے کے بعد جو آپ کے پاس باقی ٹائم بچے گا اس میں آپ نے اپنا وہ ٹیسٹ تیار کرنا ہے جو آپ کا اگلے دن کا ٹیسٹ ہے، یعنی ریگولر ٹیسٹ سیشن کا حصہ ہے تو روزانہ ایک ٹیسٹ ہوگا، تو باقی آپ کے پاس پھر 3 گھنٹے بچتے ہیں۔ دیٹس ڈپینڈ اپون یو کہ آپ 3 گھنٹے کا کام کریں، 4 گھنٹے لگائیں، 5 گھنٹے لگائیں، یا آپ اپنے آپ کو چیلنج کر کے بیٹھ جائیں کہ جناب یہ ٹیسٹ میرا تیار ہوگا تو میں یہاں سے اٹھوں گا، یہ جگہ چھوڑوں گا، یہ چیئر چھوڑوں گا، ادروائز میں یہاں سے اٹھوں گا نہیں۔ تو وہ 3 گھنٹے میں آپ اپنا ٹیسٹ پریپیئر کریں، 4 میں کریں، 6 میں کریں، یہ آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے۔ اب اس میں جو پیچھے والی ورکنگ آپ کریں گے 1 گھنٹہ ہر سبجیکٹ کو دینے سے، اس کا آؤٹ پٹ آپ کو کہاں ملے گا؟ اس کی میں بات فزکس کی ایک ایگزامپل سے سمجھا دیتا ہوں کہ فزکس کا آپ کو نظر آ رہا ہے کہ آپ کے ٹیسٹ سیشن کے اندر اگلے ہفتے میں چیپٹر نمبر 5 کا ٹیسٹ ہے، تو آپ نے جو 1 گھنٹہ دینا ہے 2 دن، لیٹس سے آپ نے منڈے اور ٹیوزڈے رکھا ہوا ہے، تو 2 دن آپ فزکس کے 2 لانگ تیار کر سکتے ہیں، نہیں تو آپ فزکس کی چیپٹر 5 کی ایکسرسائز تیار کر سکتے ہیں۔ اگلے ویک میں جب آپ آئیں گے اگلے 2 لانگ تیار کریں، اور پھر وہ جو ٹیسٹ آئے گا تو آپ کے 4 لانگ چیپٹر 5 کے تیار ہوتے ہیں، اور تقریباً ہر چیپٹر سے ہی فرسٹ ایئر کے اندر بات کریں تو 4 سے 5 یا 6 لانگ ہی ہوتے ہیں، تو ایٹ لیسٹ آپ کا 50% ٹیسٹ تو پیچھے ہی کور ہو چکا ہوگا۔ اور جب آپ کو 3 گھنٹے کا ٹائم مل جائے گا، 4 گھنٹے کا ٹائم مل جائے گا ایک دن کے لیے، آپ اس میں اپنے شارٹ کوسچن تیار کریں، ان لانگ کوسچن کی تیاری کو ریفائن کریں، اچھا کریں، اپنی MCQs تیار کریں، اور پھر آپ اپنے ٹیسٹ کے اٹیمپٹ کے لیے جائیں، تو دیٹس ہاؤ آپ دیکھیں گے کہ آپ اوورآل اپنے رزلٹ کے اندر آپ کا امپروو آئے گا۔ تو یہ وہ اسٹریٹجی ہے اسٹوڈنٹس جو کہ اسٹوڈنٹ فالو کرتے ہیں اچھے نمبر لینے کے لیے۔ آپ کو بھی یہ اسکیجول کون سا ہے اس کو فالو کرنا پڑے گا، میرے بتانے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا جب تک آپ خود اس کو خود لکھ کے اپنا اسکیجول بنا کے اور اپنی ڈسٹریکشنز کو سائڈ پہ رکھ کے کام نہیں کریں گے۔ نیکسٹ آنے والی ویڈیو اس ٹاپک کے اوپر ہوگی کہ آپ کے ارد گرد جو ہسل بسل ہے، جو ڈسٹریکشن ہے، آپ نے اس سے کیسے بچنا ہے۔ تو آج کی اس ویڈیو سے یقیناً آپ بڑا فائدہ اٹھائیں گے۔ اگر یہ ویڈیو میں آپ کو کام کی بات لگی ہے تو آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کا بٹن کلک کریں، اور اسے دوسرے اسٹوڈنٹس تک بھی شیئر کریں۔ نیکسٹ ویڈیو کا انتظار کریں، اس کے اندر اس ٹاپک کے اوپر بات کروں گا کہ آپ نے کس طرح سے اپنے ارد گرد کی ڈسٹریکشنز کو ختم کرنا ہے۔ جو 6 گھنٹے کا میں نے آپ کو پلان دیا، وہ ایک سلاٹ آپ کو بتایا، اس 6 گھنٹے کی اسٹڈی میں آپ ڈسٹریکشن فری اور 100% فوکس کے ساتھ کام کریں۔ تو میری اگلی ویڈیوز انہی 2 پوائنٹس کے اوپر ہوگی، تو آپ اس چینل کو لازمی سبسکرائب کریں تاکہ آپ کا فائدہ ہو سکے، اور باقی جو اسٹوڈنٹس ہیں ان تک بھی شیئر کریں۔ آج کی اس ویڈیو سے صرف اتنا ہی، والسلام۔